अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इज़्ज़ो-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे जनाब। और आज मैं आपकी खिदमत में 6 से 8 खबरें लेकर आई हूँ, तो जल्दी से टाइम वेस्ट किए बिना मैं आज की खबरें आपको बता दूं। सबसे पहले पेट्रोल पे बात करेंगे, लेकिन पेट्रोल की जो पूरी एडजस्टमेंट जिस तरह से शुरू हुई, जिस तरह से न्याजी साहब ने इसको बर्बाद करते करते आज जो गालियां पड़ रही हैं इस हाकदार को, और मौजूदा गवर्नमेंट ने जो 20 रुपए पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाई हैं उसके ऊपर मैं बात करूंगी। लेकिन पहला जो पॉइंट है वो ये है जनाब जी कि रन डाउन के हवाले से आप सुन लीजिए। कुछ खबरें जो है वो रोटेट कर रही हैं 2-3 दिन से। वो ये है कि नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान आना चाहते थे। नवाज शरीफ का एस्टैब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात खराब हो गए हैं। नवाज शरीफ जो हैं वो जो चीजें दोबारा से चाहते थे कि वो फिर से पहले वाली पोजीशन पर आए, वो चीजें नहीं आ रही हैं। एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से खबरें आ रही थी कि एस्टैब्लिशमेंट अगला वजीर आजम किसे चाहती है। इलेक्शंस के बारे में बात हुई, इलेक्शंस की कैंपेन का जो पहला शहर है वो भी तय हो गया। लेकिन उसके बाद से लेकर चीजें अब तक जो है वो कुछ अजीबो गरीब हैं। तज्जिया निगारों को भी समझ नहीं आ रहा कि हमने असल में क्या तज्जिया देना है, क्योंकि सिचुएशंस बड़ी तेजी तेजी से बदल रही हैं। तो मैंने जनाब आज आपके सामने बहुत सारी ऐसी खबरें हैं जो रखनी है, जो कि शायद आप समझेंगे तो आपको वो जो उलझी हुई पहेली है वो समझ में आ जाएगी। सबसे पहली खबर, ये खबर बिल्कुल सही और दुरुस्त लग रही है कि जनाब इलेक्शंस जो हैं वो अब मुलतवी होने जा रहे हैं, और इलेक्शंस जो हैं कम अज कम भी 6 से 8 महीने मुलतवी होने जा रहे हैं। और हुकूमत का इसके ऊपर ये मुहर सख्त कर देना ऐसा ही हो जाता है, बिल्कुल मुहर सख्त हो जाती है कि इन्होंने पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ाई हैं। आप लोग ये देखिए कि जब भी कभी इलेक्शन होने होते हैं, कोई भी हुकूमत हो, कोई भी हुकूमत हो, वो हमेशा महंगाई को कम करते हैं। अगर महंगाई को बढ़ा रहे हैं तो ये इस बात का इंदिया है कि आने वाले 6 से 8 महीनों में इलेक्शंस होते दिखाई नहीं दे रहे। तो वो नवाज शरीफ जिन्होंने वतन वापस आना था, वो नवाज शरीफ जिन्होंने इलेक्शन कैंपेन में हिस्सा लेना था, अब वो मामला कहीं ना कहीं खटाई में नजर आ रहा है। कहने वाले यहां तक कह रहे हैं कि स्टैब्लिशमेंट की तरफ से ये ऑर्डर्स आए हैं, वरना तमाम जमातें जो हैं, पीडीएम जमातें जो हैं, वो इलेक्शंस करवाने के ऊपर बिल्कुल राजी थी। और कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि स्टैब्लिशमेंट का मूड ये बन रहा है कि 6 से 8 महीने जो हैं ये चीजें डिले हो, जिस तरह से चल रही हैं उस तरह से चले। दूसरे ममालिक जो इन्वेस्टमेंट्स लेकर पाकिस्तान आना चाहते हैं वो आए, और उसके बाद जाकर हुकूमत जो है या एस्टैब्लिशमेंट जो है वो मूड को देखे लोगों के, और उसके बाद जो है वो अगली हुकूमत का फैसला किया जाए। और उसके लिए कहा जा रहा है कि 2 ऑप्शंस हैं नवाज शरीफ के पास। एक ये कि वो मुल्क में आ जाएं, लेकिन इलेक्शन कैंपेन में अभी वो हिस्सा नहीं लेंगे, वो सिर्फ कुछ जलसे जुलूस करेंगे। और जो दूसरा ऑप्शन है वो ये है कि जनाब वो अभी फिर से डिले हो जाए ये सारा मामला, और वो वापस लंदन जो है वो चले जाएं। और साथ में बताने वाले ये भी बता रहे हैं कि जो एस्टैब्लिशमेंट है वो और जो दूसरे ममालिक हैं वो शहबाज शरीफ के साथ जो है वो ज्यादा कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। उनको लगता है कि अगला वजीर आजम जो है वो शहबाज शरीफ को होना चाहिए। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ और उनकी पार्टी का ये फैसला है कि तारीख में पहले वजीर आजम बन जाएंगे एक्स प्राइम मिनिस्टर यानी कि नवाज शरीफ। अगर चौथी बार उनको वजीर आजम बनाया जाता है तो ये उनका हक बनता है कि वो चौथी बार वजीर आजम बने और एक नई तारीख को रकम करें, चाहे वो एक दिन के वजीर आजम क्यों ना बने। तो अभी इसके ऊपर मुशावरत जारी है। और बहाना क्या बनाया जा रहा है जी? बहाना ये बनाया जा रहा है कि जो मर्दमशुमारी है वो नई मर्दमशुमारी के अकॉर्डिंगली, क्योंकि इलेक्शंस होने हैं, दैट्स वाई जो है वो नई मर्दमशुमारी के अकॉर्डिंगली ही इलेक्शंस होंगे। जबकि आपको पता है कि अभी से कुछ दिन पहले तक तमाम जमातें जो हैं वो इस बात के ऊपर राजी थी, उनका म्यूचुअल कंसेंसस था और म्यूचुअल कॉन्सेंट थी सबकी कि हमने हर सूरत जो है वो इलेक्शंस जो है पुरानी मर्दमशुमारी पे करानी है। तो इसका मतलब ये है कि ये चीज जो ये फैसला आ रहा है ये एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से आ रहा है, ये इदारों की तरफ से नहीं आ रहा है। बहरहाल जो तमाम जमातें हैं उन्होंने इस बात को एग्री कर लिया है कि ठीक है जी, अगर 6 महीने इसको और मजीद बढ़ाना है तो आप इसे बढ़ा लें। लेकिन जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं वो इसका प्रोपेगेंडा कुछ इस तरह से कर रहे हैं कि वो ये कह रहे हैं कि जितनी भी जमातें हैं उन्होंने अपना जो है ना वो एक सर्वे करवाया है, और सर्वे में उन्होंने ये देखा है कि जी मकबूलियत जो है वो न्याजी साहब की बहुत ज्यादा है। इस वजह से न्याजी साहब जो हैं वो उनसे बचने के लिए जो हुकूमतें हैं वो ये सब कुछ कर रही हैं, जबकि इसमें कोई हकीकत नहीं है। अच्छा जी, और साथ ही मैं आपको एक और खबर भी दे दूं। एक सहाफी हैं जी, उन्होंने क्लेम किया है कि बाजवा साहब के साथ जो ताल्लुकात हैं न्याजी साहब के वो अभी खराब नहीं हुए, बल्कि वो पंजाबी में हमने वर्ड सुना होगा नक्को नक तंग आ जाना, यानी 2019 के स्टार्ट में ही जनरल बाजवा ये फैसला कर चुके थे कि न्याजी अगर इस हुकूमत में रहा
تو سب کچھ تباہ و برباد ہو جائے گا. پاکستان کے اندر اتنی تنخواہیں نہیں تھیں کہ وہ اپنے اسٹیبلشمنٹ کے اداروں کو، اپنی فوج کو جو ہے وہ تنخواہیں دے سکیں. اسی لیے باجوہ صاحب نے 2019 میں ہی شہباز شریف کو بلایا تھا. اور یہ خبر میں آپ کو بہت پہلے دے چکی ہوں کہ شہباز شریف صاحب کو بلایا گیا تھا. اور شہباز شریف کو اس وقت بھی بلایا گیا تھا جب نیازی صاحب کو الیکشن جتوا کر ان کو لایا گیا تھا. اس وقت بھی ان کو یہ آپشن دی گئی تھی کہ آپ وزیر اعظم بن جائیں، لیکن اس وقت شہباز شریف نے یہ کہہ کر ٹھکرا دیا تھا کہ جو میرے پارٹی لیڈر یعنی کہ نواز شریف کہیں گے وہی میں مانوں گا. اور یہاں تک بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ رات کے ٹائم کھلی تھی وہ دراصل کھلی نہیں تھی بلکہ وہ کھولی گئی تھی. اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اور اگلی خبر میں آپ کو بتا دوں کہ جو باجوڑ واقعہ پیش آیا وہ آپ کے سامنے کتنا دکھ بھرا واقعہ پیش آیا، جس میں کتنی جانوں کا ضیاع ہوا. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ شہباز شریف جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ. پھر اس کے بعد آرمی چیف کی ملاقات ہوئی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ. مولانا فضل الرحمان نے جو ہے وہ ایک خطاب بھی کیا. وہ کافی لمبا خطاب تھا لیکن اس کے جو سیدھا پوائنٹس تھے وہ اس میں انہوں نے جو مین بات کی تھی وہ یہی کی تھی کہ اپنے اداروں کے خلاف کوئی بات نہ کریں. اور انہوں نے جو اشارتاً بات کی تھی وہ نیازی صاحب کی طرف بھی کی تھی. اور ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو کچھ بھی ہمارے ملک میں ہو رہا ہے یہ دراصل جو صہیونی طاقتیں ہیں، یعنی وہ والی جو طاقتیں ہیں، انہوں نے ہمیں یہ پیغام دیا ہے. اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ جو جنرل عاصم منیر ہیں وہ اور جو مولانا صاحب ہیں وہ اور شہباز شریف انہوں نے مل کر جو ہے تعزیت کی لواحقین کے ساتھ. مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی کہا کہ میں یہاں پر لوگوں کی داد رسی کے لیے آیا تھا، ان کو حوصلہ دینے کے لیے آیا تھا، لیکن انفارچونیٹلی یہاں آ کر میرا جو ضبط کا بند ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، میرا صبر ٹوٹ گیا ہے کہ الٹا وہ لوگ مجھے جو ہے وہ صبر کی تلقین کر رہے ہیں. کیا کہا مولانا فضل الرحمان نے، خود ہی سن لیجئے. میرے جو جذبات ہیں میرے کہ جن کو تسلی دینے کے لیے میں آیا تھا وہ آج مجھے تسلی دے رہا ہے. میں ان کے حوصلے کو سلام کرتا ہوں. انشاءاللہ یہ حالات کا ایک جبر ہے اور بہت بڑا تاریخ کا ایک سیاہ واقعہ ہے، لیکن آزمائشیں ہیں، قوموں پہ آتی ہیں، امت پہ آتی ہیں، جماعتوں پہ آتی ہیں. جی، تو آپ نے مولانا فضل الرحمان کا بیان سنا اور اب میں آپ کو سنوانا چاہتی ہوں جناب جی نیازی صاحب کا بیان. اس سے پہلے بھی ایک بیان میں آپ کو سنوا چکی ہوں جس میں انہوں نے خود کنفیشن کیا تھا کہ یہ جو کل عدم تنظیم کے لوگ ہیں ان کو پاکستان میں بسانے والے ہم ہیں. اب کی بار ایک خاتون نے ان کا انٹرویو لیا تھا اور انہوں نے فرمایا یہ کہ اس کل عدم تنظیم کے لوگوں کو ہم افغانستان لے کر آئے تھے اور ہم کیا کرتے. اچھا، اس کے پیچھے کی خبر کیا ہے اور نیازی صاحب جو ہیں وہ طالبان کا کبھی بھی جو ہے وہ ان کے خلاف بات کیوں نہیں کرتے، ان کو کنڈیم کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کرتے کہ نیازی صاحب کا طالبان کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا. معاہدہ یہ ہوا تھا کہ آپ لوگوں کو ساتھ خون معاف ہیں، آپ لوگ جو کچھ مرضی کرو، میں آپ کو برا نہیں کہوں گا، آپ میرے کسی معاملے میں مجھے غلط مت کہنا. اور یہ انہوں نے مل جل کر پاکستان کے اندر یہ بیج بویا. اور آج نیازی صاحب سے جب آپ پوچھتے ہو تو وہ کتنی آسانی کے ساتھ کندھے اچکا کر یہ بات کر دیتے ہیں کہ مجھے کیا پتا جی، یہ تو انہوں نے افغانستان والوں نے ہمیں کہا تھا آپ کے بندے لے جاؤ، تو ہم ان کو لے آئے اور ہم نے پاکستان میں لا کے بسا دیے. اور 10,000 کے قریب انہوں نے یہ بندے پاکستان میں اپنے منہ سے کنفیس کیا کہ میں نے بسائے ہیں، اور بسائے اس سے زیادہ ہیں، تعداد اس سے زیادہ ہے. اور بہرحال پاکستان کے جو ایجنسیز ہیں انہوں نے یہ تو کیا تھا فیصلہ کہ ان لوگوں کو آپ پاکستان میں رہنے نہیں دینا، لیکن لیٹ سی دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں رہنے دیا جاتا ہے یا نہیں رہنے دیا جاتا. کہ آپ نے یہ ونڈو کھولی ان سے نیگوشیٹ کرنے کی، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں، چوائسز پاکستان کے پاس کیا تھی جب افغانستان کے اندر طالبان رجیم کا ٹیک اوور ہوا. اب یہ ٹی ٹی پی کو افغان طالبان کہہ رہے ہیں کہ اب ان کو واپس لے کے جاؤ. ان کے کوئی 30 سے 40 ہزار لوگ تھے جو افغانستان شفٹ کر گئے تھے اور جس میں 5-6 ہزار فائٹرز بھی تھے. اب جب وہاں چلے گئے تو افغان طالبان نے کہا واپس لے کے آؤ، آپ کے لوگ ہیں. اب جب انہوں نے کہہ دیا واپس آئیں تو ہمارے پاس کیا چوائسز تھی؟ یا ہم ان کو کھڑا کر کے مار دیتے، سب کو قتل کر دیتے، یا ان کو ریہیبلیٹیٹ کرتے، اور تو کوئی تیسری چوائس نہیں تھی. اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ جو باجوڑ واقعہ پیش آیا اس میں نیازی صاحب کے آپ نے کلپس بھی دیکھ لی ہیں جس میں انہوں نے خود آپ کو بتایا کہ کل عدم تنظیموں کے لوگوں کو ہم نے جو ہے وہ بسایا. فیاض الحسن چوہان نے آج سے بہت عرصہ پہلے اس کے بارے میں بتایا تھا کہ نیازی صاحب کا پہلے ہی پلان تھا مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کے باہر یہ سب کچھ کروانے کا.
آپ کو میں وہ کلپ جو ہے وہ دکھانا چاہتی ہوں بطور ثبوت. ہیو اے لک. 14 فروری شام 6:30 بجے جب چیئرمین پی ٹی آئی رہا ہو کر واپس آئے تو پہلی زوم میٹنگ کے اندر یہ کہے کہ اب جناب آپ نے مولوی فضل الرحمان کے مدرسوں کے باہر مظاہرے اور جناب ماردھار شروع کرنی ہے. یہ اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھ کے میں کہہ رہا ہوں, میں زوم میٹنگ میں بیٹھا ہوا تھا کہ جب یہ کہا جائے کہ اب آپ نے مولوی فضل الرحمان کے مدرسوں کے باہر مظاہرے اور جناب آپ نے چھینا چھپی شروع کرنی ہے, اس کا کیا مطلب تھا؟ آپ چلتے ہیں جی اس سے اگلی خبر کی طرف. تو آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ حماد اظہر کے بارے میں نے آپ کو خبر دی تھی گزشتہ ولاگز میں, اور اس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حماد اظہر یہاں سے سیالکوٹ بھاگے. سیالکوٹ کے ایک ایم پی اے ہیں, ان کے گھر پہ انہوں نے پناہ لی, وہاں سے اس شخص نے ان کو وایا افغانستان بھگایا اٹلی, اور اٹلی میں جا کے یہ اسی ایم پی اے کے گھر پہ جو ہیں وہ رہائش پذیر ہیں. اور ساتھ ہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حماد اظہر کی جو وائف اور ان کے بچے ہیں وہ وایا کینیا جو ہیں وہ اٹلی پہنچے. اب حماد اظہر کی ایک خاتون کے ساتھ تصویریں جو ہیں وہ اٹلی سے وائرل ہو رہی ہیں, اور بتانے والے کوئی کہہ رہا ہے یہ ان کی مسز ہیں, کوئی کہہ رہا ہے یہ ان کی گرل فرینڈ ہیں, کوئی کہہ رہا ہے ان کی دوست ہیں. یہ کون ہے, یہ ان کی مسز ہیں کہ نہیں ہے, اس بات کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن یہ جو کوئی بھی ہیں ان کی بہت قریبی ہیں. اور حماد اظہر کا اس طرح سے مسکرانا اور اٹلی سے جا کے پکچرز کو پوسٹ کرنا ہمارے اداروں کے منہ پر ایک تماچا ہے. وہ یہ کہ وہ کس طرح بھاگنے میں کامیاب ہو گئے, جب پتا ہے کہ جتنے بھی لوگ اس میں انوالو تھے 9 کے واقعات میں یا پی ٹی آئی کے جتنے بھی یہ لوگ ہیں, تو ان کو ملک سے باہر بھاگنے کیسے دیا جا رہا ہے, یہ میری سمجھ سے باہر ہے. بہرحال اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. نیازی صاحب جو ہیں وہ پھر سے امریکہ کے پیروں میں گر گئے ہیں, اور اب کی بار انہوں نے امریکہ سے پھر سے مدد طلب کر لی ہے. اور وہ کس طرح سے کہ ان کی ایک میٹنگ کروائی ہے. میٹنگ کس نے کروائی ہے؟ زلفی بخاری اور ڈینیل خان نے ان کی ملاقات کروائی ہے. اور اس میں جناب میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں نمایاں تھنک ٹینکس نے بھی شرکت کی ہے, اور اس میں ایڈوائزرز اور کچھ تجزیہ نگار ہیں وہ بھی اس میٹنگ کے اندر شامل تھے. اور نارتھ امریکہ اور یورپ, افریقہ اور ایشیا کے جو پارٹیسپینٹس ہیں انہوں نے بھی اس میں شرکت کی ہے. حیران کن طور پہ آپ دیکھیں. اور یہ میٹنگ کروانے والے کون ہیں؟ میٹنگ کروانے والے مبینہ طور پہ زلفی بخاری اور ڈینیل خان ہیں. اور اتنے سارے لوگ نیازی صاحب کو بچانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ وہ لوگ جو بڑی آسانی سے کہتے ہیں نا کہ نیازی ایک کلپریٹ ہے, اس نے یہ سب کچھ کیا اور اس کے خلاف شکنجہ کیوں سخت نہیں ہو رہا, اس کو پکڑا کیوں نہیں جا رہا. ہمارے ادارے بڑے طریقے سے کام کرے, کیونکہ اس شخص کے پیچھے جو طاغوتی طاقتیں ہیں نا, وہ ہمارے اداروں کو دھمکیاں دیتے ہیں کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو ایسا ہو جائے گا, ایسا کیا تو ایسا ہو جائے گا. اور آئی ایم ایف کا پیکیج بھی اس سلسلے کی ایک کڑی ہے. حالانکہ نیازی صاحب آئی ایم ایف کا پیکیج توڑنے والوں میں سے ہیں, لیکن آپ دیکھ لیں کہ ان کے جو مقاصد ہیں ان کو پورا کرنے والے نیازی صاحب تھے. اب چلتے ہیں جی پیٹرول کی قیمتوں کی طرف. تو آپ کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ پیٹرول کی جو قیمتیں ہیں وہ نیازی صاحب نے اپنے دور حکومت میں آئی ایم ایف کا جو معاہدہ تھا اس کو توڑتے ہوئے انتہائی کم کر دی تھی. اس کی وجہ کیا تھی؟ پیٹرول کی قیمت اتنی نہیں تھی. آئی ایم ایف کا معاہدہ جو ہے وہ توڑ کر لوگوں کو ریلیف دینے کے چکر میں نیازی صاحب نے اگلی حکومت کے اوپر بوجھ ڈالا تھا تاکہ اگلی حکومت سبسڈی دے دے کر دیوالیہ ہو جائے. یعنی کہ نیازی صاحب نے ملک کو دیوالیہ کرنے کا پورا پلان بنا لیا تھا. لیکن عام بندہ جو ہے اس بات کو نہیں سمجھتا. عام بندے کی نظر میں یہ بات ہے کہ جی نیازی صاحب کی حکومت آئی تھی تو پیٹرول اتنے کا ہو گیا تھا, ان کی حکومت آئی ہے تو یہ اتنا زیادہ پیٹرول جو ہے وہ مہنگا کر رہے ہیں. اب بات کر لیتے ہیں کہ 20 روپے اکٹھے پیٹرول کی قیمتیں جو بڑھی ہیں. سب سے پہلے میں اس کو کنڈیم کروں گی. کوئی بھی چیز ہوگی مہنگائی بڑھے گی اس کو میں کنڈیم کروں گی, لیکن کنڈیم کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ریئلٹی کو بھی دیکھنا پڑے گا. آپ کو پتا ہے جب سری لنکا جو ہے ڈیفالٹ کیا تو وہاں پہ ایک انڈے کی قیمت 500 روپے سے بھی اوپر تھی, 1000 روپے سے بھی اوپر تھی. اب آپ کہیں کہ خدا کا خوف کرو, ایک انڈا آپ 1000 روپے کا خرید رہے ہو. یعنی اس وقت جو ہمارے ملک کی کنڈیشن ہے, جو اس وقت ہمارے ملک کی سچویشن ہے, اس کے اکارڈنگلی مجھے لگتا ہے خدا نہ خواستہ ایسا ہی حالات ہونے والے تھے. سوچئے جیسا نیازی صاحب نے سوچا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کرے گا, تو پھر سوچے ملک کے اندر قیمتیں کیا ہونی تھی. آپ نے بوریاں بھر کے بھی کسی کو پیسے دینے سے آپ کو چیزیں نہیں ملنی تھی. پھر آپ دیکھیں کہ پیٹرول جب 60 روپے کا تھا اس وقت تو 120 دن کا دھرنا دینے کے لیے جو ہے نا جا پہنچے تھے وہاں پہ ڈی چوک میں, وہاں پہ جا کے اپنی شلواریں جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے اوپر لٹکا رہے تھے. اس وقت نہیں سوچا. اب جو 20 روپے بڑے ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ 2 گروپس بن گئے ہیں. ایک طرف جو ہے وہ پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ جی روس سے سستا تیل آ رہا تھا, کہاں گیا وہ تیل. وہ اپنی تنقید کر رہے ہیں, ظاہری بات ہے ان کو موقع ملا وہ تو تنقید کریں گے. دوسری طرف جو نون لیگ کے سپورٹرز ہیں وہ بیچارے دل برداشتہ ہوئے ہیں, کوئی ڈیفینڈ کر رہا ہے, کوئی کہہ رہا نہیں جی ہم تو کھل کے تنقید کریں گے. لیکن بات یہ ہے کہ جو 20 روپے حکومت نے ایک ساتھ اکٹھے بڑھائے ہیں, یہ 20 روپے حکومت نے کم بھی کیے تھے. وہ کیسے؟
पिछले महीने और उससे पिछले महीने जो पेट्रोल की कीमतें गिरी थी, आपको याद होगा हुकूमत ने जो आपको सब्सिडी दी थी उसमें पहले 8 रुपए पेट्रोल सस्ता किया था, फिर उसके बाद 12 रुपए पेट्रोल सस्ता किया था, और 12 और 8 जमा करें इज इक्वल टू आता है 20, यानी 20 रुपए का जो रिलीफ आपको गवर्नमेंट ने दिया था वही 20 रुपए का रिलीफ गवर्नमेंट ने आपसे वापस ले लिया। अब क्यों वापस ले लिया? याद रखिएगा, जब जब आपका मुल्क भिखारी होगा, जब जब आप आईएमएफ से डील करेंगे, तब तब आईएमएफ जो है वो जानबूझकर इस तरह का बोझ जो है वो आवाम के ऊपर डालेंगे ताकि इनका मुल्क जो है वो बुरे हालातों में जाए और लोग जो हैं वो उल्टा हुकूमत के खिलाफ रहे और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो रहे। तो वो वही चीज समझ लें कि आईएमएफ की इस वक्त पूरी हो रही है। अब आप कहेंगे कि हुकूमत ने फिर इसको सस्ता क्यों किया था? तो अगर आपको 6-7 महीने का या 2-3 महीने का या 1-2 महीने का रिलीफ मिला है तो ये तो एक अच्छी बात है, कम से कम रिलीफ तो आपको मिला ना। और दूसरी बात यह है कि उस वक्त हुकूमत ने इसको इसलिए सस्ता किया था, उस वक्त इसहाक डार जो हैं वो ये कह रहे थे कि क्योंकि हमारा आईएमएफ के साथ कोई भी मुआहदा नहीं होना तो डेफिनेटली जो है वो हम पेट्रोल की कीमतें भी गिराएंगे और अपनी मर्जी से जो है वो चीजों के फैसले करेंगे। लेकिन अब क्योंकि हमारी जो दौड़ है, जो बाग दौड़ है, वो किसके हाथ में है? वो है जनाब जी आईएमएफ के हाथ में। तो आने वाले वक्तों में ये पेट्रोल की कीमतें और भी ज्यादा गिरेंगी। मैं आपको न्याजी साहब के दौरे हुकूमत का एक वीडियो बयान दिखाना चाहती हूँ जिसमें वो अपने मुंह से कह रहे हैं कि पेट्रोल की कीमतें अब 320 रुपए पे जाएंगी। आप खुद सुन लीजिए। आपको बताता चलूं मीडिया की तवज्जुह से अवाम को कि आपका डीजल और पेट्रोल जुलाई में अगले महीने ये तकरीबन 300 और 310 रुपए फी लीटर पे जाएगा। 300 और 310 रुपए फी लीटर। सिर्फ यही नहीं बल्कि मैं पेट्रोल के बारे में न्याजी साहब के जो बयानात आए हैं माजी में वो भी आपको सुनवाना चाहती हूँ। ये कहना चाहता हूं कि मुश्किलात आएंगी, अब तैयारी कर ले मेरी कौम के महंगाई आने वाली है। एक अभी जो महंगाई है इससे ज्यादा महंगाई आने वाली है क्योंकि हमारे पास कोई अब दूसरा रास्ता नहीं है आईएमएफ के प्रोग्राम के बगैर। अगर हम आईएमएफ का प्रोग्राम में नहीं जाते तो हम डिफॉल्ट कर जाएंगे, जिससे और ज्यादा मजीद मुश्किलात होंगी जो कि हम इस प्रोग्राम में जब जाएंगे तो हमारे पास आएंगी। जी तो आपने वीडियो बयान देख लिए हैं, हुन ठंड पै गई है तानू। अब बारी है जी आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में जितने भी ये सारी चीजें मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं इन सब पॉइंट्स के बारे में आप क्या सोचते समझते हैं, आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और साथ ही ये जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बान।